दोस्तों 70 बरस कबल जब ये मुल्क दुनिया के नक्शे पर उभरा था, उस वक्त आलमी हालात बहुत मुख्तलिफ थे। वो दुनिया एक दूसरी दुनिया थी जिसकी ज़ख्मी आगोश में इस मुल्क ने जन्म लिया था। ये उन दिनों की बात है जब दूसरी जंग अजीम को ख़त्म हुए अभी 2 बरस हुए थे। अभी यूरोप का वजूद ज़ख्मों से चूर था। दुनिया 80 लाख फौजी सिपाहियों और 40 लाख शहरियों के लाशों पर मातम में मसरूफ़ थी। 1 करोड़ 20 लाख अफराद के लाशों के बोझ तले दबी हुई धरती सोचने और समझने के काबिल भी ना थी। दूसरी जंग अजीम ख़त्म तो हो चुकी थी, मगर दुनिया अभी तक मैदान जंग में भटक रही थी। जापान के 2 शहर शमशान घाट में तब्दील हो चुके थे। अपनी आंखों के सारे आंसू जिंदगी रो चुकी थी। इंसानों ने इतने भयानक मनाजिर देखे थे कि वो बेहस बन चुके थे। रोने, हंसने और खामोश नज़रों से देखने वाले इंसान गोश्त से बने हुए रोबोट बन चुके थे। वो इंसान जो अपने अपने मुल्कों के तबाह फौजी मराकज़ में जिंदा बचे जाने वाले अपने प्यारों के पते पूछ रहे थे, किसको मालूम ना था कि कौन कहाँ मरा है। अभी तो मुख्तलिफ मुल्कों की सरहदों के आसपास गुमनाम सिपाहियों के कब्रिस्तान बन रहे थे। अभी तो संगे मरमर से बना हुआ वो इज्तिमाई संगे लहद भी नहीं बना था जिस पर लिखा जाने वाला था, आए गर्म पानियों के परिंदों, तुम इस बर्फाब बस्ती में क्यों आए हो। और उन सिपाहियों में सिर्फ नीली आंखों में यूरोपीय नौजवान ही नहीं, बल्कि सांवली रंगत वाले वो सिपाही भी थे जिनके गांव बहरे हिंद और अरबी समंदर की आगोश में थे। अभी दुनिया के नावल निगार अपने सर बचाने की फिक्र में थे। अभी हेमंगवे ने कोरे कागज़ पर विदाए जंग वाले अल्फाज नहीं लिखे थे। अभी दूसरी जंग अजीम के कोयलों की राख इस कदर गर्म थी कि सर्द जंग के सियासी सिपाहियों का अपना पैर रखना बहुत मुश्किल था। दोस्तों, ये वो दौर था जब अमेरिका दूसरी जंग अजीम के दौरान दुनिया को पहुंचने वाले नुकसान को अपने फ़ायदे में तब्दील कर रहा था और रूस अपने वजूद की राख से उभरने की कोशिश कर रहा था। अभी मंजुमद आंसू वाले मुल्क के रुखसारों पर सूरज की करनें नहीं पड़ी थीं। अभी बोरिस पास्टरनाक ने अपने कमरे की खिड़की से पर्दा हटाकर हदे निगाह फैली हुई बर्फ़ को देखकर डॉक्टर ज़वागो के ये अल्फाज तहरीर नहीं किए थे कि ज़िंदगी किस कदर हसीन है। इसने सोचा, फिर ये इतना दर्द क्यों देती है। जिस वक्त इस मुल्क ने जन्म लिया उस वक्त आलमी सियासत एक दौर से दूसरे दौर में दाखिल हो रही थी। ये आबादियाती दौर की इंतहा और नो आबादियाती दौर की इब्तिदा का वक्त था। ये वो दौर था जब सरमाए ने मार्केट इकॉनमी में अपने सामरी जलवे नहीं दिखाए थे। ये वो दौर था जब 4 सफ़हात वाले हफ्ता रोज़ा अखबार का एडिटर अपनी शेरवानी की जेब में कलम सजाकर मुल्की सदर के साथ फ़ख्र से मिलता था। ये वो दौर था जब तंग चोलियाँ और कुशादा गुरारे पहनने वाले पर्दादार ख़वातीन वाल्स वाले रेडियो पर प्रोग्राम पेश करने वाले आर्टिस्टों की आवाज़ सुनकर अपने जहन के कैनूस पर उनकी अपनी मर्जी और महरूमी के रंगों से मनपसंद तस्वीर पेंट किया करती थी। वो वक्त शहर के शाम जैसा नहीं, वो वक्त गाँव की सुबह जैसा था। उस वक्त हर चीज़ ताज़ा ताज़ा और नई नई थी। उस वक्त में जन्म लेने वाले इस मुल्क में बहुत सारे लोग ये भी नहीं जानते थे कि तकसीम का मतलब क्या होता है। उनको बहुत जल्द मालूम हुआ कि लाहौर से अमृतसर जाने के लिए भी पासपोर्ट और वीज़े की ज़रूरत हुआ करती है। ये वो दौर था कि जब सिर्फ शहर और ज़ुबानें ही नहीं बल्कि ख़ानदान और मोहब्बत की कहानियाँ भी तकसीम के दायरे में दाखिल हुई थीं। वो दौर अंग्रेज़ नावल निगार चार्ल्स डिकन्सन के मशहूर नावल ए टेल ऑफ टू सिटीज़ के इब्तदाई पैराग्राफ जैसा था। वो दौर अपनी तमाम तर सादगी और सच्चाई के साथ तारीख के 70 बरस तले दफन हो गया है। अब ना भारत में किसी को ये खुशफहमी है कि पाकिस्तान एक नाकाबिले अमल मंसूबा है और ना ही पाकिस्तान में किसी को ये खदशा है कि मुमकिन है कि हम मुल्क ना चला पाएं। अब बहुत वक्त गुजर चुका है। हम फ्रेडरिक एंगल्स की इस बात पर कभी भी मुबाहसा करेंगे कि रियासत का वजूद फितरी है या नहीं, मगर एक रियासत किस तरह अपने आप को कमाल करती है, किस तरह अपने आप को मसलह करती है, किस तरह अपने पैरों पर खड़ी होती है और किस तरह जंगें लड़ती है, किस तरह गिरती संभलती और सीखती है और वो किस तरह बड़ी होती जाती है। ऐसे सैकड़ों सवालात के जवाबात हमारी आंखों के स्क्रीन पर उभरते रहे हैं। गुज़िश्ता 70 बरस के दौरान पाकिस्तान हर रुख में बड़ा होता रहा है, मगर इसकी सियासत वक्त के साथ साथ अपने इर्तिकाई मराहिल तय नहीं कर सकी। ये एक बहुत अफसोसनाक सच है कि पाकिस्तान बहुत सारे शोबों में आगे निकल आया है, मगर उसकी सियासत
ابھی تک بہت پیچھے رہ گئی ہے۔ یہ ملک جب وجود میں آیا تھا تب اس کی آبادی 7 کروڑ اور چند لاکھ تھی۔ اس وقت مشرقی پاکستان کی آبادی 4 کروڑ اور مغربی پاکستان کی آبادی 3 کروڑ اور کچھ لاکھ تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ موجودہ پاکستان کی آبادی اس وقت 3 کروڑ تھی اور اب اس کی آبادی 21 کروڑ سے زیادہ ہے۔ پاکستان کی آبادی میں 7 عشروں کے دوران 7 مرتبہ اضافہ ہوا ہے، اور یہ صرف آبادی میں اضافہ نہیں ہوا مگر زندگی کے ہر رخ میں اس قوم نے پیش قدمی کی ہے۔ یہ قوم جس کے دریاؤں پر پل نہ ہونے کی وجہ سے نزدیکی منزل بھی دور تھی، اس قوم کے آسمان پر اب F-16 طیارے پرواز کرتے ہیں۔ وہ قوم جس کے ادارے بہت کمزور اور بہت کم تھے، وہ قوم اب بہت سارے مضبوط اداروں کی مالک ہے۔ مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ اس ملک کی ترقی کی رفتار جتنی ہو سکتی تھی اتنی نہیں ہو پائی، مگر سیاست میں اس ملک کا سفر 1 قدم آگے اور 2 قدم پیچھے کا عکس پیش کرتا رہا ہے۔ اس ملک نے برے حالات میں بھی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے۔ اس کا سبب اس کے سوا اور کچھ نہیں کہ اس ملک کے افراد بہت اچھی صلاحیتوں کے مالک رہے ہیں۔ اس کا اعتراف انڈیا کے لوگ بھی کرتے رہے ہیں کہ پاکستان کے لوگ تیز اور تخلیقی ذہن کے مالک ہیں۔ ان افراد نے زندگی کے ہر شعبے میں کامیابی حاصل کی ہے، مگر سیاست کے میدان میں اس قوم کو برائے نام کامیابی حاصل نہیں ہو پائی۔ اس حقیقت کا اعتراف پوری دنیا کر رہی ہے کہ 20ویں صدی کے آخری عشروں کے دوران عالمی سیاست کی سٹیج عظیم سیاسی رہنماؤں سے محروم ہوتی رہی ہے۔ اگر پاکستان میں آج قائد اعظم جیسی شخصیات کا قحط ہے تو دنیا کے دیگر ممالک بھی ایسے لیڈروں سے محروم ہیں جنہوں نے 2 عظیم جنگوں کی وجہ سے تباہ ہونے والے اپنے ممالک کو ترقی کی بلندی پر پہنچایا۔ کیا یہ ایک المیہ نہیں کہ امریکہ کی وہ صدارتی کرسی جس پر کبھی ابراہم لنکن اور جارج واشنگٹن جیسے صدر براجمان تھے، اب اس کرسی پر ڈونلڈ ٹرمپ رونق افروز ہے۔ اس وقت فرانس میں، روس میں لینن تو کیا اسٹالن بھی نہیں، اور برطانیہ میں کوئی چرچل بھی پیدا نہیں ہو رہا ہے۔ آج فرانس میں نیپولین بوناپارٹ تو کیا کوئی ڈی گول بھی نہیں۔ جرمنی کے حوالے سے بات صرف بسمار کی نہیں، ہٹلر کو بھلے افسوسناک حادثہ قرار دیا جائے، مگر کیا آج جرمنی میں کوئی ولی برانٹ ہے؟ کل تو ویتنام میں بھی ہو چی منہ تھا، مگر آج چین میں کوئی ماؤ زے تنگ نہیں، اور بھارت کو سیاسی بحرانوں سے نکالنے والا کوئی نہرو نہیں۔ یہ سیاسی حوالے سے زوال کا زمانہ ہے، مگر گزشتہ 70 برسوں کے دوران مذکورہ ممالک میں سیاسی رہنماؤں نے مضبوط سیاسی اداروں کی تشکیل کی ہے۔ وہ ممالک اپنے طاقتور سیاسی اداروں کی وجہ سے سرد جنگ کا جھٹکا بھی برداشت نہیں کر گئے، مگر یہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ 70 برس کے بعد بھی ہمارا ملک سیاسی حوالے سے مقابلے کا میدان بنا ہوا ہے، اور سیاستدان اپنے اداروں کو ہسپانوی ناول نگار سر وانتیس کے مشہور کردار ڈان قیزوٹ کی طرح فتح کرنے کی کوششوں میں مصروف عمل نظر آ رہے ہیں۔ یہ ایک المیہ نہیں تو اور کیا ہے کہ جس شام پنجاب کے دارالحکومت اور پاکستان کے تاریخی شہر لاہور میں سپریم کورٹ کی طرف سے نااہل قرار دیے جانے والے سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کا تاریخی استقبال کرنے کے لیے ڈھول بجائے اور گھوڑے نچائے جا رہے تھے، اس وقت کوئٹہ ایک بار پھر دہشت گردی کا نشانہ بن چکا تھا۔ جس وقت لاہور میں فلک شگاف نعرے لگ رہے تھے، اس وقت کوئٹہ چیخ رہا تھا۔ جس وقت لاہور میں سیاسی نغمے گونج رہے تھے، اس وقت کوئٹہ لہو میں ڈوبا ہوا تھا۔ جس وقت لاہور میں استقبالی آتش بازی کے مظاہرے ہو رہے تھے، اس وقت کوئٹہ کے پشین چوک پر بلند ہونے والے آگ کے ان شعلوں کو بجھانے کی کوشش ہو رہی تھی جن میں 2 درجن انسان جل کر خاک ہو گئے تھے۔ اور اس رات ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے رہنما نے وسیع تر ملکی مفاد میں اپنا سیاسی شو ملتوی کرنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ اس رات ملکی میڈیا کے اسکرین 2 حصوں میں بٹے ہوئے تھے۔ ایک حصہ کوئٹہ میں تباہی کے مناظر پیش کر رہا تھا اور دوسرا حصہ سیاسی احتجاج کا شو پیش کر رہا تھا۔ وہ 13 اگست کی رات تھی، بظاہر روشن مگر بہت تاریک۔ وہ 13 اگست کی رات تھی جو اپنے زخمی ہونٹوں سے ملکی سیاست کے 70 سالہ سفر کی کہانی سنا رہی تھی۔ وہ 13 اگست کی رات تھی جب چوراہوں پر بچے حب الوطنی سے سجے ہوئے اسٹالوں سے سبز حلالی پرچم خرید کر لہرا رہے تھے، اور مختلف ممالک میں 14 اگست کی تقریبات کا جائزہ لیا جا رہا تھا، اور اس دن کے لیے کالم نگار اپنے روایتی کالموں کے لیے فیض احمد فیض کے مشہور نظم کی یہ الفاظ نقل کر رہے تھے کہ یہ وہ سحر تو نہیں جس کی آرزو لے کر
چلے تھے یار کہ مل جائے گی کہیں نہ کہیں، فلک کی دشت میں تاروں کی آخری منزل، نجات دید و دل کی گھڑی نہیں آئی، چلے چلو کہ وہ منزل ابھی نہیں آئی۔ دوستو، اس طرح کی مزید انٹرسٹنگ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل پاکستان سٹوری کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔